बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आपको थोड़ा सा माजी में ले चलते हैं। 2017 15 दिसंबर का ये एक और सर्द दिन है। ये पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट है। यहाँ पे 3 जज साहिबान बैठे हुए हैं। जस्टिस साकिब निसार साहब इस बेंच की सरबराही कर रहे हैं। उनके साथ उमर अता बंदयाल साहब हैं जो बाद में पाकिस्तान के चीफ जस्टिस बने थे, और उनके साथ तीसरे जज थे फैसल अरब साहब। अदालत का माहौल क्या है? जैसा कि बताया कि शदीद सर्दी है, लेकिन अंदर बड़ी गर्मा गर्मी नज़र आ रही है। पूरा अदालत का वो कमरा खचाखच भरा हुआ है। वहाँ पे तहरीक इंसाफ के लोग मौजूद हैं और हुकूमत के लोग भी वहाँ पे मौजूद हैं। हुकूमत किसकी थी? मियां नवाज शरीफ साहब इससे 2-3 माह कबल नाअहल हो चुके हैं। मियां नवाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच की तरफ से जुलाई 2017 को नाअहल करार दिया गया था। उसके चंद रोज के बाद एक और केस सामने आता है। ये मुस्लिम लीग नून के हनीफ अब्बासी साहब की तरफ से इमरान खान पर और जहांगीर तरीन पर। इमरान खान पीटीआई के तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं और सेक्रेटरी उनके जहांगीर तरीन हैं। उनकी नाअहलियत के लिए केस दर्ज करवाया जाता है। आज उस केस का 15 दिसंबर 2017 को फैसला होने जा रहा है। ये वही केस है जिसमें इमरान खान को सादिक और अमीन करार दिया गया, जबकि जहांगीर तरीन को नाअहल करार दिया गया था। अदालत का माहौल जैसा कि गर्मा गर्म है। अदालत का ये कमरा लोगों से भरा हुआ है। हुकूमत किसकी है? हुकूमत मुस्लिम लीग नून की है, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब नाअहल हो चुके हैं। उसके बाद शाहिद खाकान अब्बासी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं। इसी हुकूमत के दौरान मियां नवाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के दौरान नाअहल हुए थे, और इसी हुकूमत के दौरान ही इमरान खान को सादिक और अमीन करार दिया गया था। जहांगीर तरीन को इस केस में नाअहल करार दिया गया था। तो आपके सामने उस रोज़ की 15 दिसंबर 2017 की पूरी मुकम्मल रुदाद रखते हैं, जिसमें ये भी हम आपके सामने रखेंगे कि मियां नवाज शरीफ को किस तरह से किन जजों ने नाअहल करार दिया था। आइए ज़रा मुकम्मल तफसील सुनिए 15 दिसंबर 2017 की। और अदालत के बाहर लोग भी मौजूद हैं। इनमें ज़्यादातर मुस्लिम लीग नून के वज़रा हैं, मुस्लिम लीग नून के कारकुन हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ के लोग भी मौजूद थे। आइए मुलाहिज़ा कीजिए मुकम्मल रिपोर्ट 15 दिसंबर 2017 की, जिसमें जैसा कि बताया कि इमरान खान को सादिक और अमीन करार दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी की दरख्वास्त पर फैसला सुनाते हुए चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को अहल, जबकि जहांगीर तरीन को नाअहल करार दे दिया। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने 250 सफ़हात पर मुश्तमिल फ़ैसला सुनाते हुए कहा, तमाम शवाहिद का जायज़ा लिया गया। इमरान खान न्याजी सर्विसेज लिमिटेड के शेयर होल्डर या डायरेक्टर नहीं थे, और उन्होंने जमायमा के दिए गए पैसे भी ज़ाहिर किए। फैसले में कहा गया कि इमरान खान ने फ्लैट एमनेस्टी स्कीम में ज़ाहिर कर दिया था। अदालत ने जहांगीर तरीन को आर्टिकल 62(1)(f) के तहत ताहयात नाअहल करार देते हुए कहा कि जहांगीर तरीन ने अपने बयान में मशकूक टर्म्स इस्तेमाल की और सही जवाब न देने पर उन्हें ईमानदार करार नहीं दिया जा सकता। फैसले में कहा गया कि जहांगीर तरीन ने ऑफशोर कंपनी ज़ाहिर नहीं की और अदालत के सामने झूठ बोला। इलेक्शन कमीशन जहांगीर तरीन की नाअहली का नोटिफिकेशन जारी करे। अदालत ने फैसले में कहा, जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ ज़रई अराज़ी पर फैसला अभी नहीं सुनाया जा रहा। अदालत के फैसले में कहा गया कि तहरीक इंसाफ पर गैर मुल्की फ़ंडिंग का इल्ज़ाम लगाया गया, ताहम दरख्वास्त गुजार गैर मुल्की फ़ंडिंग पर मुतासरा फ़रीक नहीं। अदालत ने फैसले में कहा कि गैर मुल्की फ़ंडिंग के मामले का तयन इलेक्शन कमीशन करेगा, और इलेक्शन कमीशन गैर जानिबदाराना तौर पर पीटीआई के अकाउंट्स की गुज़श्ता 5 साल तक की छानबीन कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में इलेक्शन कमीशन को चेयरमैन पीटीआई के अकाउंट्स की छानबीन करने का भी हुक्म दिया। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से केस का फैसला दोपहर 2 बजे सुनाया जाना था, ताहम फैसला तकरीबन 15 दिसंबर को 3:30 बजे सुनाया गया। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने कमरा अदालत में ताख़ीर की वजह बताते हुए कहा, 250 सफ़हात पर मबनी फ़ैसले की ड्राफ्टिंग के एक सफ़े पर गलती थी, जिसकी वजह से पूरे फ़ैसले को दोबारा पढ़ना पड़ा, जिस पर माज़रत ख़्वाह हूँ।
دوسری جانب الیکشن کمیشن نے جہانگیر ترین کو ڈی سیٹ کرنے سے متعلق نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ جہانگیر ترین کے ڈی سیٹ ہونے پر N154 لودھراں کی نشست خالی ہو گئی۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز نے اس موقع پر کہا تھا، آج جانبدارانہ احتساب اور احتساب کے نام پر انتقام سے تمام پردے اٹھ گئے ہیں۔ ثابت ہو گیا کہ اقامہ صرف بہانہ تھا، نواز شریف نشانہ تھا۔ اپنے ٹویٹر پیغام میں ان کا کہنا تھا کہ آج کے فیصلے نے اس تاثر پر مہر تصدیق ثبت کر دی ہے کہ نواز شریف کے ساتھ ناانصافی ہوئی۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ اب شک کی کوئی گنجائش نہیں کہ کسی بھی سازش، دھرنوں اور احتساب نامی انتقام کا ہدف صرف نواز شریف ہے، کیونکہ عوام کا اصل نمائندہ صرف نواز شریف ہے۔ اس موقع پر جب فیصلہ سنایا گیا، کمرہ عدالت میں مسلم لیگ نون کی جانب سے وزیر مملکت مریم اورنگزیب، دانیال عزیز، طلال چودھری، مصدق ملک اور دیگر موجود تھے، جبکہ تحریک انصاف کی جانب سے فواد چودھری، فردوس عاشق آوان، نذر محمد گوندل، سینیٹر شبلی فراز، فیصل خان اور دیگر موجود تھے۔ فیصلہ سنائے جانے کے وقت عمران خان کے وکیل نعیم بخاری، حنیف عباسی کے وکیل اکرم شیخ اور جہانگیر ترین کے وکیل سکندر مہمند بھی کمرہ عدالت میں موجود تھے۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس ثاقب نثار کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے 14 نومبر کو نااہلی کیس کا یہ فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ بینچ میں جسٹس فیصل عرب اور جسٹس عمر طاہر بندیال بھی شامل تھے۔ انتہائی اہم عدالتی فیصلے کے موقع پر سپریم کورٹ کے باہر سیکیورٹی کے انتہائی سخت اقدامات کیے گئے تھے، جبکہ تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کے کارکنان کی بڑی تعداد بھی سپریم کورٹ کے باہر موجود تھی، اور یہ وہ دور تھا جب مسلم لیگ نون کی حکومت تھی۔ شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم پاکستان تھے۔ اس کیس کی مزید تفصیل کے مطابق درخواست گزار حنیف عباسی نے عمران خان اور جہانگیر ترین پر آف شور کمپنی چھپانے اور جائیداد کی شفاف منی ٹریل نہ ہونے کا الزام عائد کیا تھا، جس پر 405 روز کے دوران 50 سماعتیں اور 101 گھنٹے عدالتی کارروائی ہوئی، جبکہ عدالت نے تقریباً 7000 دستاویزات کا جائزہ لیا۔ عمران خان پر نیازی سروسز لمیٹڈ نام کی آف شور کمپنی ظاہر نہ کرنے کا الزام تھا، جبکہ درخواست گزار حنیف عباسی نے عمران خان اور جہانگیر ترین کو آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 کے تحت نااہل کرنے کی استدعا کی تھی۔ لودھرا میں پی ٹی آئی کے کارکنان نے عمران خان کے اہل ہونے کا فیصلہ سنتے ہی خوشی سے نعرے لگانا شروع کر دیے اور مٹھائیاں بانٹیں۔ تاہم جہانگیر ترین کے نااہل ہونے کا فیصلہ آیا تو کارکنوں کے چہروں پر اداسی چھا گئی۔ اس سے 1 ماہ قبل کوہاٹ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے کہا تھا کہ اگر سپریم کورٹ میں جمع ایک بھی دستاویز غلط ثابت ہوئی تو وہ سیاست چھوڑ دیں گے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ لندن فلیٹ بیچ کر پیسہ قانونی طور پر پاکستان میں لایا اور اس کی 60 صفحات کی دستاویزات سپریم کورٹ میں جمع کرائی ہیں۔ عمران خان کو صادق اور امین قرار دینے کا فیصلہ 15 دسمبر 2017 کو سنایا گیا، جبکہ میاں نواز شریف کو بھی اسی سال 2017 میں ہی نااہل قرار دیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 28 جولائی کو پاناما کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے میاں نواز شریف کو نااہل قرار دیا تھا۔ جسٹس آصف سعید خان کھوسہ کی سربراہی میں جسٹس اعجاز افضل خان، جسٹس گلزار احمد، جسٹس عظمت سعید شیخ اور جسٹس اعجاز الحسن پر مشتمل 5 رکنی لارجر بینچ نے کورٹ نمبر 1 میں نواز شریف کی نااہلی کا فیصلہ جسٹس اعجاز افضل خان نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا تھا کہ بینچ کے 5 ججوں نے آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 کے تحت نواز شریف کو نااہل قرار دیا۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا کہ نواز شریف صادق اور امین نہیں رہے، لہٰذا صدر مملکت نئے وزیر اعظم کے انتخاب کا اقدام کریں۔ عدالت عظمیٰ نے اپنے فیصلے میں الیکشن کمیشن کو بھی حکم دیا تھا کہ وہ فوری طور پر وزیر اعظم کی نااہلی کا نوٹیفکیشن جاری کریں۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ کے لارجر بینچ نے نواز شریف کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا بھی حکم دیا تھا اور نواز شریف خاندان کے تمام کیسز نیب میں بھجوانے کا حکم بھی دیا تھا۔ ناظرین، آپ کے سامنے ہم نے 15 دسمبر 2017 ہی نہیں بلکہ اس سے پہلے میاں نواز شریف صاحب کو جس بینچ کی طرف سے نااہل قرار دیا گیا تھا اس حوالے سے بھی آپ کے سامنے رکھ دیا، اور آج جنوری 2024 ہے، جنوری کی آج 10 تاریخ ہے، تو میاں نواز شریف صاحب کو 2 روز قبل اسی نااہلیت سے نجات دلا دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ کا 7 رکنی بینچ بیٹھا تھا،
قاضی فیصل صاحب نے اس کی سربراہی کی، جس میں میاں نواز شریف کی نااہلیت ختم کر دی گئی۔ تو میاں نواز شریف صاحب کی نااہلیت کا یہ خاتمہ، یہ فیصلہ کب تک برقرار رہتا ہے؟ کیا میاں نواز شریف کے لیے یہ تاحیات فیصلہ برقرار رہ سکے گا؟ اس حوالے سے ہم ایک کل ویلاگ بنا چکے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور دیکھیے کہ پاکستان کی سیاست میں کیا کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ حافظ۔